السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا، ويجعل من يشاء عقيما، انه علیم حکیم. آج کی اس نشست میں جس موضوع پر ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں وہ ہے بیٹی کی پرورش. حالات حاضرہ پر اگر ہم روشنی ڈالتے ہیں تو ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہر دور میں بیٹیوں پر ظلم ہوا ہے. بیٹیوں کی صحیح معنی میں پرورش نہیں ہوئی، یا بیٹیوں کا اس طرح سے کوئی خاص خیال نہیں رکھا گیا جس طرح کا خیال بیٹوں کا رکھا جاتا ہے. لیکن اسلام نے بیٹی کو پورا پورا حق دیا، بیٹی کو پورا پورا پیار دیا، اور بیٹی کی پرورش کرنے والوں کے حق میں، بیٹی سے صحیح پیار اور محبت کرنے والوں کے حق میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کا اعلان کیا. تو ناظرین کرام، ایک بات آپ یاد رکھیے، اس روئے زمین پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعثت سے قبل جتنے بھی مذہب کے ماننے والے لوگ موجود تھے، کسی بھی مذہب کی بیٹی، کسی بھی مذہب میں زندگی گزارنے والی بیٹی کو چین اور سکون کی زندگی حاصل نہیں تھی. ہر مذہب میں لڑکی پر ظلم ہوتا، کسی مذہب میں شوہر کے مرنے کے بعد اس کی بیوی کو زندہ دفن کر دیا جاتا، کسی مذہب میں شوہر کے مرنے کے بعد اس کی بیوی کو اس کے ساتھ زندہ جلا دیا جاتا، تو کسی مذہب میں شوہر کے مرنے کے بعد عورت کو عام چیزوں کی طرح تقسیم کر دیا جاتا. بڑا عجیب و غریب تماشا بن چکا تھا عورت کے تعلق سے. لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعثت کے بعد یہ سارے تماشے ختم کر دیے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد عورت کے ساتھ انصاف ہونے لگا، بیٹی کے ساتھ انصاف ہونے لگا. وہ آواز جس کو سننے کے لیے دنیا کی تمام عورتیں بیتاب تھیں، اس آواز کو جب دنیا کی عورتوں نے سنا تو سکون اور اطمینان کی سانس لی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا، لوگو عورتوں کی عزت کرو، لوگوں بیٹیوں کی کفالت کرو، لوگوں بیٹیوں کے ساتھ صحیح سلوک کرو، اس کی تعلیم اللہ تبارک و تعالی نے مجھے دی. ناظرین کرام، ایک شخص کے تعلق سے آتا ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے ایک بڑا گناہ کیا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اللہ میرے اس گناہ کو معاف فرمائے گا. پیارے نبی نے پوچھا کہ آخر تم نے وہ کون سا گناہ کیا ہے جس گناہ کو لے کر کے تم پریشان ہو؟ اس شخص نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بڑا عجیب و غریب معاملہ میرے ساتھ ہوا ہے، میں نے یقیناً ایک بہت بڑا گناہ کیا ہے. جب جب مجھے وہ گناہ یاد آ جاتا ہے کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے، میرے آنکھوں سے آنسو خود بخود جاری و ساری ہو جاتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے نبی نے کہا، واقعہ کیا ہے، بات کیا ہے، بتلاؤ تو صحیح. اس شخص نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے ایک بیٹی نصیب فرمائی، مجھے اطلاع ملی، میں نے اس بیٹی کی جوں توں پرورش کی، چاہتے نہ چاہتے ہوئے میں ایک دن کا انتظار کیا، وہ دن آ جائے اور اس دن میں اس بیٹی کا کام تمام کر دوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بہت دنوں کے بعد کی بات ہے، میں اس بچی کو لے کر گاؤں سے باہر چلا گیا، میں اسے کنارے بٹھا کر ایک گڑھا کھودنا شروع کیا. اس دوران وہ مٹی بچی کی شکل پہ گرتی، بچی اپنے چہرے کو صاف کرتی اور مجھ سے کہتی، ابا جان، اگر آپ کہو تو میں آپ کا ہاتھ بٹھا دوں. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی باتیں مجھے یاد آتی ہیں تو میرے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتی ہیں. لیکن اس معصوم کو کیا معلوم تھا، یہ قبر میں اس کے لیے تیار کر رہا ہوں، یہ قبر میں اس کے لیے تیار کر رہا ہوں. میں نے بہت محنت کے بعد، بڑی کوششوں کے بعد جب قبر تیار کی
میں نے اس بچی کو اٹھا کر اس گڑھے میں ڈالا، بچی چیخنے لگی، آواز دینے لگی، آخر میرا قصور کیا ہے، آخر وجہ کیا ہے، میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ ابا جان بتلائی تو صحیح، میں نے آپ کو کیا تکلیف پہنچائی ہے؟ معلوم ہو تو میں معافی مانگ لوں، معلوم ہو تو میں اس پر شرمندگی کا اظہار کروں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہوا نہیں، میں اس پر مٹی ڈالتا گیا، ڈالتا گیا، ڈالتا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ اس کی آواز دبتے گئی، اس کی آواز دبتے گئی، یہاں تک کہ اس کی آواز مکمل طور پر بند ہو گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی بیٹی کو زندہ درگور کر دیا ہے، محض اس لیے کہ مجھے بیٹی نصیب ہوئی ہے، یہ بیٹی کی پیدائش میرے لیے ذلت اور رسوائی کا سامان بن چکی ہے، لہذا میں نے اس بچی کو زندہ درگور کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں سے آنسو زار و قطار جاری۔ ناظرین کرام، آج بھی یہ چیز ہو رہی ہے، آج بھی یہ چیز ہو رہی ہے۔ بہت سارے ایسے ہمارے مسلم گھرانے جنہیں کسی طرح سے معلوم ہو جاتا ہے کہ ان کی بیوی کے پیٹ میں پلنے والا لڑکا نہیں بلکہ لڑکی ہے، وقت سے پہلے ہی اس کا خاتمہ کر دیتے ہیں، وقت سے پہلے اس کو قتل کر دیتے ہیں۔ اس دور کے لوگ آپ سے بہتر ہیں جنہوں نے بیٹی کے پیدا ہونے تک کا انتظار کیا، لیکن آج کے دور کا شخص ہے، آج کے دور کی عورتیں ہیں جنہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ ہمارے پیٹ میں پلنے والا لڑکا نہیں لڑکی ہے، تو دنیا میں آنے سے قبل اس کا گلا دبا دیا جاتا ہے۔ دنیا میں آنے سے قبل نہ جانے کون سے طریقے ہیں، ان طریقوں کو اختیار کر کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی لڑکی کا خاتمہ کر دیا جاتا ہے، یہ لڑکی کے ساتھ ظلم ہے۔ ایسی لڑکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس آپ کی گرفت کریں گی، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیں گی، اے اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ ہماری وہ ماں ہے، یہ ہمارا وہ باپ ہے جس نے ہمیں دنیا میں آنے سے پہلے ہی مار ڈالا تھا۔ اللہ کا ڈر پیدا کیجئے، اللہ کا خوف پیدا کیجئے، بیٹیوں کی پرورش کرنے کی کوشش کیجئے، یہ بیٹیوں کی پرورش آپ کے لیے جنت میں داخلے کا باعث ہے۔ قرآن مجید کی ایک آیت میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی تھی، للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور۔ یہ زمین و آسمان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہیں، اس کی اس میں بادشاہت اسی کی ہے، اس کو بنانے والا وہ ہے، اس کو پیدا کرنے والا وہ ہے۔ یخلق ما یشاء، وہ جو چاہے بنائے، وہ جو چاہے پیدا کرے، یہب لمن یشاء اناثا، وہ جس کو چاہے لڑکیاں دے، ویہب لمن یشاء الذکور، اور جس کو چاہے لڑکے دے، او یزوجہم ذکران و اناثا، اور جس کو چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ لڑکے بھی دے اور لڑکیاں بھی دے، اور جس کو چاہے بانجھ بنا دے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کی بات ہے۔ اور مسلمان وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر فیصلے کو مانتا ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر فیصلے کو تسلیم کرتا ہے۔ بیٹا ہو تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، بیٹی ہو تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد سے محروم کر دے، اس میں بھی سمجھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی، اس پر وہ صبر کرتا ہے۔ اللہ کے ہر فیصلے پر راضی ہونے والے کو ہی مسلمان کہتے ہیں۔ لیکن آج ہوتا کیا ہے، دواخانوں میں ہم دیکھتے ہیں اگر لڑکا ہو جاتا ہے، دیر کیے بغیر فوراً نمبر ملاتے ہیں، ہم اس کے دادی کو فون کر دیتے ہیں پوتا مبارک، اس کے والد کو فون کر دیتے ہیں بیٹا مبارک، اس کے چچا کو فون کر دیتے ہیں بھتیجا مبارک، اس کے نانا کو فون کر دیتے ہیں کہتے ہیں نواسا مبارک، نانی کو فون کرتے ہیں کہتے ہیں کہ نواسا مبارک، ماموں کو فون کر کہتے ہیں بھانجا مبارک، لیکن بیٹی جب پیدا ہوتی ہے تو فون پر انگلی جاتی نہیں، فون کرنے کو بندہ تیار ہی نہیں ہوتا۔ بیٹی ہے، اگر کسی طرح سے فون آ جائے، کیا بات ہے، صبح سم انتظار کر رہے ہیں ولادت ہوئی کہ یا نہیں، ہاں ہوئی ہے، کیا ہوا، بیٹی ہوئی ہے۔ ناظرین کرام، اللہ کا ڈر پیدا کیجئے، اللہ کا خوف پیدا کیجئے، بیٹیوں کے پیدا ہونے پر بھی اللہ کا شکر ادا کیجئے، بیٹوں کے پیدا ہونے پر بھی اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ اور یہ یاد رکھیے، بیٹی کے بعد ہی کوئی عورت ماں بنتی ہے، بیٹی ہی بہن بنتی ہے، بیٹی ہی کسی کی بیوی بنتی ہے، یہ بیٹی کسی کی دادی اور نانی بنتی ہے۔ بیٹی اولاد آدم کی افزائش کا، اولاد آدم کی کثرت کا ایک سبب ہے۔
اگر اللہ تبارک و تعالی بیٹیوں سے آپ کو محروم کر دے، دنیا والوں کو بیٹیوں سے اگر محروم کر دے، تو پھر اولاد آدم کا سلسلہ ختم ہو جائے گا۔ نسل آدم کی بقا کا ایک ذریعہ ہے بیٹی، اگر بیٹی نہ رہے نسل آدم ختم ہو جائے۔ تو لہذا بیٹیوں کی پیدائش پر اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ اور دیکھیے قرآن مجید کی یہ آیت جس کو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا تھا، اللہ نے کہا لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا۔ اس آیت مبارکہ میں اللہ نے بیٹیوں کا ذکر پہلے کیا، بیٹوں کا ذکر بعد میں کیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی ایک سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت سے قبل لوگ بیٹوں کو مقدم رکھتے تھے، بیٹوں کی محبت کو مقدم رکھتے تھے، بیٹوں کی ضروریات کو مقدم رکھتے تھے، بیٹیوں کی ضروریات کو بعد میں رکھا کرتے تھے، بیٹیوں کا خیال بعد میں کیا جاتا تھا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے بیٹیوں کا ذکر پہلے کر کے یہ بات اہل جاہلیت کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، جس بیٹی کے ساتھ تمہارا مذاق ہوا ہے آج کے بعد سے اس کے ساتھ مذاق نہیں ہوگا، اس کی عزت ٹھیک ہمارے نظر میں اسی طرح سے ہے جس طرح سے عزت ایک بیٹے کی ہوا کرتی۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ تعالی نے لکھا ہے، علامہ ابو موسیٰ اپنی تفسیر روح المعانی میں لکھتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں لڑکیوں کا جو ذکر پہلے کیا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے تاکہ ماں باپ لڑکی کا خیال زیادہ کریں چونکہ وہ کمزور ہوتی، اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے لڑکی کا ذکر پہلے کیا۔ ایک وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے، لڑکیوں کا ذکر پہلے کرنے کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی گئی ہے، ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی تسلی دینا چاہ رہا ہے، ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی اطمینان دلانا چاہ رہا ہے جو لڑکی کی پیدائش کو لے کر کے پریشان ہوتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی خوشی کے لیے، ان کے اطمینان کے لیے لڑکیوں کا ذکر لڑکوں سے پہلے کیا تاکہ انہیں اطمینان ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالی نے لڑکوں کا ذکر بعد میں، لڑکیوں کا ذکر پہلے کیا۔ تو بہرحال، تو ناظرین کرام، کسی بھی صورت میں لڑکی کی پیدائش، لڑکی کی پرورش اور لڑکی کی حفاظت، لڑکی کا خیال رکھنا، اس کی ضروریات کا پورا کرنا، یہ آپ کے لیے اچھا ثابت ہوگا، برا ثابت نہیں ہوگا۔ یہ لڑکیاں محبت کرنے والی ہوتی ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے گھروں میں جو بیٹے ہوتے ہیں، بیٹیاں ہوتی ہیں، ان دونوں میں محبت کرنے والی بیٹیاں ہوتی ہیں۔ باپ بوڑھا ہو جاتا ہے، ماں بوڑھی ہو جاتی ہے، بیٹی اپنے شوہر کے پاس ہوتی ہے، دوسرے گاؤں میں ہوتی ہے، وہ وہاں سے فون کے ذریعے معلوم کرنے کی کوشش کرتی ہے کہ اماں آپ کی حالت کیسی ہے، ابو آپ کی حالت کیسی ہے، آپ کی طبیعت کیسی ہے۔ ان کے دلوں میں ماں باپ کی محبت ہوتی ہے، وہ بڑی مانوس ہوتی ہیں، وہ بڑی محبت کرنے والے ہوتے ہیں۔ لڑکا گاؤں میں ہوتا ہے، اسی گلی میں ہوتا ہے، یا اسی محلے میں ہوتا ہے، اسی شہر میں ہوتا ہے، اسے فون کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ اگر کوئی کہہ بھی دیتا ہے تیرے والد فلاں کے ساتھ دواخانہ جا رہے تھے، یا تمہاری والدہ کو تمہارے والد محترم دواخانہ لے جا رہے تھے، پتہ نہیں حالت کیا ہوگی تمہاری ماں کی، اس کے بعد ابھی اس کے کان پر جوں تک نہیں رینگتی، لیکن اس کی معمولی بھنک اگر بیٹی کو لگ جاتی ہے تو بے چین ہو جاتی ہے۔ اگر اسے توفیق بھی تو آ جاتی ہے، یا تو کم از کم وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے وضو کر کے، دو رکعت نماز پڑھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتی ہے اور کہتی ہے کہ اے اللہ، میں نے سنا ہے کہ میری والدہ کی طبیعت خراب ہے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تم میری والدہ کو صحت یابی نصیب فرما۔ ناظرین کرام، بیٹیوں کا باپ جہنم سے روک دیا جائے گا، وہ بیٹیاں اسے جہنم میں جانے نہیں دیں گی۔ ابن ماجہ کی روایت ہے، بڑی پیاری حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جس کی تین بیٹیاں ہوں اور اس کا وہ باپ اسے کھلاتا بھی ہے، اسے پلاتا بھی ہے، اسے پہناتا بھی ہے، اسے ادب سکھلاتا ہے، اسے اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، اسے زندگی گزارنے کا سلیقہ سکھلاتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، یہ اس کے بیٹیاں جہنم میں جانے نہیں دیں گی، جہنم اور اس کے درمیان کھڑی ہو جائیں گی اور اسے اس وقت تک نہیں چھوڑیں گی جب تک کہ اس کے باپ کے حق میں یہ پروانہ نہ سنا دیا جائے
कि तुम्हारा बाप जहन्नम से बचा लिया गया। क्या आप नहीं चाहते कि जहन्नम से बचें? क्या आप नहीं चाहते कि आप जन्नत में जाएं? जरूर चाहते होंगे। तो आज ही से अज़्म कर लीजिए कि हम बेटियों की सही माने में परवरिश करेंगे, उनके लिबास का ख्याल रखेंगे, उनके खाने पीने का ख्याल रखेंगे, उन्हें अदब सिखलाएंगे, उन्हें तालीम के जेवर से आरास्ता पैरास्ता करेंगे और हम उनका अच्छे जगह रिश्ता करेंगे और हम उनका अच्छे जगह जोड़ा करेंगे। तो ऐसी बेटियां जिनकी आपने हिफाजत की, ऐसी बेटियां जिनको आपने अदब सिखलाया, ऐसी बेटियां जिनके खाने और पीने का आपने मुकम्मल तौर पर ख्याल किया और किसी भी तरह की खयानत नहीं की। नाज़रीन कराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अल्फाज हैं कि कुन्न लौ हिजाबन यौमल क़ियामा, ये लड़कियां पर्दा बन जाएंगे, हाइल बन जाएंगे क़ियामत के दिन बाप और जहन्नम के दरमियान। नाज़रीन कराम, एक बड़ा प्यारा वाकया मैं आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान फरमाती हैं, एक औरत मेरी खिदमत में हाजिर हुई, साथ में दो बेटियां थीं, साथ में दो बेटियां थीं। उसने कुछ मांगा, घर में देने के लिए कुछ नहीं था, मेरे घर में तीन खजूर थे, उठा करके दे दिया। उसने दोनों खजूर एक एक करके दोनों बेटियों को दे दिया, एक खजूर अपने पास रखा, जो ही दिया दोनों बेटियों को, बेटियों ने खाना शुरू कर दिया। बचा हुआ खजूर उसने अपने मुंह में रखने की कोशिश की, दोनों बेटियों ने फिर हाथ आगे बढ़ाया, माँ ने वो खजूर जिसको अपने मुंह की जानिब बढ़ाया था वापस किया और उसके दो टुकड़े करके उनके हवाले कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सारी बातें पेश की। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को सुना तो कहा कि उसकी ये बेटियाँ उसके लिए जन्नत का बाइस बनेंगी, उसकी ये बेटियाँ जन्नत में दाखिले का सबब बनेंगी, उसने बहुत अच्छा काम किया, ये बेटियां उसको जहन्नम से रोक लेंगी। नाज़रीन कराम, एक और हदीस आपकी खिदमत में रखना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, अना, मैं और वो जिसने अपने दो बेटियों की किफालत की, कहा तीन। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों उंगलियों को उठा करके कहा था कि वह इस तरह से मेरे बाजू होगा। हदीस है, अना वो हुआ वज़म असाबिआहु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया कि मन आला जारियतैनी, जिसने दो बेटियों की किफालत की, उनकी तरबियत की, उनकी हिफाजत की, तबलुगा हत्ता जाअ यौमुल क़ियामा, यहाँ तक कि वो बालिग हो जाए, तो ऐसी सूरत में वो आदमी क़ियामत के रोज इस हाल में आएगा कि अना व हुआ, मैं और वो दोनों इस तरह से होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगलियों के जरिए समझाने की कोशिश की, यानी वो बिल्कुल मेरे बाजू होगा। अगर आप चाहते हैं कि जन्नत में जाएं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत हासिल हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आप रहें, तो बेटियों की परवरिश करने वाले बने। एक और बात बताऊंगा जो बड़ी अहम है, इस पर गौर करने की कोशिश कीजिए। बेटियों की जहां तक विरासत का मामला है, इस मामले में भी आपको अल्लाह से डरने की जरूरत है। आज हमारा मामला बेटियों के साथ क्या है, शादियों में बहुत कुछ खर्च कर दिया जाता है, उनकी शादी में बहुत कुछ जहेज के तौर पर दिया जाता है, हमारे होने वाले दामाद को न जाने क्या कुछ दिया जाता है, बेटी के लिए कई जोड़ कपड़े बना दिए जाते हैं, बाप बेटी की शादी के मौके पर खर्च करता है और यह समझता है कि अब उसका विरासत में कोई हिस्सा नहीं है। आप गलती पर, आप पर लाजिम है कि आप अपने बेटी का वो हिस्सा जो आपके माल में है देना ही होगा। सूरह निसा की आयत नंबर 11, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने सारी बातें समझा दी हैं, युसिकुम अल्लाह फी औलादिकुम लिज़्ज़करि मिथ्लु हज़्ज़िल उन्सयैन, ये बेटा जिस तरह से तुम्हारी औलाद है, ये बेटी भी तुम्हारी औलाद है। दो हिस्से जहां बेटे को मिलते हैं, एक हिस्सा बेटी को मिलना ही चाहिए, ये माफ़ नहीं है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि साद बिन रबी की बीवी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और साद बिन नबी की दोनों बेटियों को नबी की खिदमत में पेश किया और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये साद बिन नबी की दोनों बेटियां हैं, ये साद जिन्होंने आपके साथ ग़ज़वे उहद में शिरकत की, वो शहीद हो गए, उनकी शहादत के बाद उनके भाई ने यानी इन बच्चियों के चचा ने इनके वालिद के माल पर पूरा कब्जा जमा लिया है, अब बेटी को कुछ भी देने को तैयार नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद बिन रबी के भाई को बुलाया और ये कहा कि बेटी का जो हिस्सा बनता है कुरान सुन्नत के हिसाब से, दो तहाई उसको दे दिया जाए
اور اس سے پہلے اس کی ماں کا آٹھواں حصہ ضرور دے دیا جائے، اس کے بعد جو بھی بچے گا وہ تمہارا ہے۔ پربے کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر وراثت میں بیٹی کے حصے کو بھی سمجھایا ہے، بتلایا ہے۔ تو ناظرین کرام، بیٹی کی پرورش جہاں پر آپ پر لازم ہے، وہیں پر بیٹی کا آپ کی وراثت میں حق ہے، اس ورثے کو اور اس کے اس حصے کو دینے کی ضرور کوشش کیجئے، ورنہ آسانی سے آپ جنت میں نہیں جا سکتے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تبارک و تعالی، بیٹی بھی یقیناً بڑی نعمت ہے، یہ ہماری بیٹیاں جنت میں جانے کا باعث ہیں اور جہنم سے روکنے کے باعث ہیں۔ اے اللہ تبارک و تعالی ان بیٹیوں کی صحیح معنی میں ہمیں کفالت کرتے ہوئے وہ جنت جس کا وعدہ تو نے ہم سے کیا ہے اس میں داخل ہونے کی تو ہمیں توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔